أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. برادران اسلام، دینی و ملی بھائیوں، آج مکتب جالیات حفر الباطن کے اس حال میں قرآن و سنت کی روشنی میں ایک اہم موضوع پر کچھ باتیں سننے کے لیے تشریف فرما ہے. وہ لوگ بہت ہی خوش نصیب ہیں جو اس طرح کی مجلسوں میں بذات خود شرکت کرتے ہیں اور اپنی کوششوں سے اپنے دوست بھائیوں کو اس مجلس تک لاتے ہیں. اس طرح کی مجلسوں میں شرکت کرنے سے کئی فائدے حاصل ہوتے ہیں. سب سے پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ آدمی اخلاص کے ساتھ اگر وہ اس مجلس میں آتا ہے اور اس کا مقصد یہ ہو کہ وہ اللہ کے دین کو سیکھے، علم شرعی حاصل کرنے کا مقصد ہو، تو پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا وہ مصداق ہوتا ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ بہ طریقا الی الجنہ. کہ جو آدمی کوئی ایسا
راستہ اختیار کرتا ہے، کسی ایسے راستے میں چلتا ہے جس میں چل کر اس کا یہ مقصد ہو کہ وہ علم شرعی حاصل کرے، تو اللہ رب العزت اس کے لیے اس کی اس عمل کی وجہ سے اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے۔ تو یہ بہت بڑی نعمت اور یہ بہت بڑا فضل اور اس کا احسان ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس طرح کی مجلسوں میں شرکت کرنے کی توفیق عنایت فرماتا ہے۔ دوسرا مقصد یہ ہے، دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اس طرح کی مجلسوں میں ہم شرکت کر کے اپنے آپ کو علم دین سے آراستہ اور پیراستہ کریں، خود علم دین سیکھیں اور سیکھ کر جو ہے دوسروں تک ہم اس امانت کو پہنچائیں۔ جب تک آدمی علم شرعی حاصل نہیں کرتا، دین کے اوامر و نواہی کو نہیں سمجھتا، حلال و حرام کو نہیں سمجھتا، تب تک وہ حقیقت میں پوری طریقے سے اور صحیح طریقے سے دین پر عمل نہیں کر سکتا۔ میرے بھائیوں، ہمیں اس طرح کی مجلسوں کی قدر کرنی چاہیے اور کوشش ہماری یہی ہونی چاہیے کہ ہم خود اس طرح کی مجلسوں میں شرکت کریں اور اپنی کوششوں سے دوسرے بھائیوں کو بھی اس طرح کی مبارک مجلسوں میں شرکت کروائیں۔ آج کی اس مجلس میں جس اہم موضوع کے تعلق سے میں کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں وہ ہے قرآن مجید اور ہماری ذمہ داریاں۔ اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہم سب کے حبیب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک بہت سارے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا اور انسانیت کی ہدایت کے لیے اور انسانیت کی رہنمائی کے لیے اللہ رب العالمین نے متعدد آسمانی کتابوں کو نازل فرمایا، جن میں سے چند کتابوں کا ذکر قرآن مجید کے اندر آتا ہے، جیسے صحف ابراہیم، صحف موسیٰ، توریت، زبور، انجیل اور قرآن مجید۔ ان تمام کتابوں میں سب سے آخری کتاب قرآن مجید ہے، جس کتاب کو اللہ رب العالمین نے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا اور اس کتاب کو قیامت تک کے لیے پوری انسانیت کی رہنمائی کا ذریعہ اور سبب بنایا۔ جس طرح سے اب نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہونے کے بعد اب کوئی نبی آنے والا نہیں، اسی طرح سے کتابوں کے نزول کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا ہے اور سب سے آخری کتاب قرآن مجید ہے۔ اس کتاب کو اللہ رب العالمین نے حضرت جبرائیل امین کے ذریعہ پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا اور اس کتاب کی خصوصیت یہ رکھی کہ جب سے یہ کتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، قیامت تک کے لیے اس کے اندر ایک حرف کیا ایک نقطے کا بھی فرق نہیں آ سکتا۔ جب ہم غور کرتے ہیں تو قرآن مجید سے پہلے جتنی بھی کتابیں ہیں، چاہے وہ توریت ہو یا زبور ہو یا انجیل ہو، ان کتابوں کے اندر ان کے ماننے والوں نے خود و برد کر دیا، ان کے اندر تحریف و تبدیل کر دیا، لیکن اللہ رب العزت نے اس قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری
خود اپنے ذمے لے کر قیامت تک کے لیے اس قرآن کو محفوظ کر رکھا ہے۔ اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم نے ہی قرآن مجید کو نازل فرمایا ہے اور ہم ہی اس قرآن کی حفاظت کریں گے۔ ظاہر سی بات ہے جس چیز کی حفاظت کی ذمہ داری خالق السماوات والارض مالک الملوک اللہ رب العالمین لے لے تو اس کے اندر تبدیلی اور تحریف کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ قرآن مجید کی خصوصیات اور قرآن مجید کی اہمیتوں میں سے ایک اہمیت ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت اور قرآن مجید کے قرآن مجید ایک معجزہ ہے اور دیگر نقاط پر میں انشاءاللہ گفتگو کروں گا۔ اس سے پہلے کہ میں ان تمام موضوعات ان نقاط کو آپ کے سامنے لاؤں، قرآن مجید کی وہ چند اسماء جن کا ذکر جو ہے قرآن مجید کے اندر کیا گیا ہے ان کا ذکر کرنا مناسب سمجھتا ہوں۔ سب سے پہلے قرآن مجید کا جو بہت ہی معروف اور مشہور نام ہے وہ قرآن المجید ہے، جس کو اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی متعدد جگہوں میں جو ہے اس کا ذکر فرمایا ہے۔ قرآن مجید کا دوسرا نام الفرقان ہے۔ فرقان کا مطلب ہی ہوتا ہے کہ حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا یا فرق کرنے والی کتاب۔ اور تیسرا نام جو اس کا نام ہے الکتاب ہے، اور چوتھا نام اللہ رب العزت نے اس کو الذکر کہا ہے، جیسا کہ میں نے ابھی قرآن مجید کی آیت آپ کے سامنے پیش کی ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ اسی طرح سے قرآن نے اس کو شفا کہا ہے، اللہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو شفا کہا ہے۔ قرآن مجید روحانی شفا بھی ہے اور امراض سے بھی جو ہے شفا کا باعث ہے، لیکن انسان کے اندر وہ ایمان اور یقین ہونا چاہیے، اور اس طریقے سے ہم قرآن مجید کو شفا کے لیے استعمال کریں جس طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے قرآن مجید کے استعمال کیا ہے، تب ہمیں کیا ہے شفا ملے گا۔ سب سے بڑی تو شفا اس میں یہ ہے کہ ہمارے روح کی کیا ہے اس کے اندر شفا یابی مضمر ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت کریں اور قرآن مجید کو اپنے سینوں سے لگائیں۔ اس کتاب کو پڑھنے کے تعلق سے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں آئی ہیں۔ حدیثوں سے پہلے ایک وہ آیت جو بہت ہی مشہور آیت ہے جس کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کرنے والوں کے تعلق سے ذکر کیا گیا ہے کہ وہ ایسی تجارت کرتے ہیں جس تجارت کی کساد بازاری یا جس کے دیوالیہ پن کا کوئی خدشہ نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور، کہ یقینا وہ لوگ جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں واقاموا الصلاه اور نماز کو ان کے اوقات میں قائم کرتے ہیں وانفقوا مما رزقناهم اور جو میں نے انہیں رزق عطا کر رکھی ہے ان میں سے کیا ہے خرچ کرتے ہیں سرا وعلانیہ چھپ کر اور کیا ہے اعلانیہ طور پر یرجون تجارت لن تبور، وہ ایسی تجارت کی امید رکھتے ہیں جس تجارت کے ہلاک ہونے کا برباد ہونے کا کوئی ہرگز کوئی خدشہ نہیں ہے۔ سبحان اللہ، انسان دنیا کے اندر جتنی بھی بڑی بزنس کر لے جتنا بھی بڑا کام کر لے لیکن اس کے اندر خسارے کا اس کے دیوالیہ پن کا کیا ہے وہ خوف اس کو لاحق ہوتا ہے، لیکن قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے
کا اجر اللہ رب العزت کے نزدیک کیا ہے مسلم ہے، اس کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کل قیامت کے روز اللہ رب العزت جو ہے اس کا اجر اس کو پورا پورا دے گا۔ یہ قرآن مجید کی عظیم آیت ہے۔ اس کے بعد پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تلاوت سے کے تعلق سے بہت ساری چیزیں ہمارے بہت ساری حدیثیں بیان کی ہے، ان میں سے چند حدیثوں کا ذکر میں کرتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی کی روایت ہے اور بارہا آپ اس حدیث کو سنتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ حسنۃ والحسنۃ بعشر امثالہا، لا اقول الف لام میم حرف ولکن الف حرف ولام حرف ومیم حرف، کہ جس نے قرآن مجید کے ایک حرف کی تلاوت کی، ایک حرف مطلب حروف ابجدیہ میں سے ایک حرف، الف با تا تھا ان کو کہا جاتا ہے حروف ابجدیہ، ان میں سے ایک حرف کی بھی تلاوت کی قرآن مجید کی، تو اس کو کتنے اجر ملیں گے؟ 10 اجر ملیں گے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید توضیح کی تاکہ لوگوں کے اندر شوق پیدا ہو، لوگوں کے اندر کیا ہے جذبہ پیدا ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا اقول الف لام میم حرف ولکن الف حرف ولام حرف ومیم حرف، میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم پورا کا پورا ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے۔ گویا کہ کوئی آدمی الف لام میم کو ادا کرتا ہے اخلاص کے ساتھ، تو اللہ رب العالمین اس کو کتنی نیکی عطا کرتا ہے؟ 30 نیکی عطا کرتا ہے، سبحان اللہ۔ یہ قرآن مجید کی تلاوت کا فائدہ، اس کا اجر ہے۔ ایک حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرا القرآن فانه یاتی یوم القیامۃ شفیعا لاصحابہ، کہ لوگوں قرآن مجید کی تلاوت فرماؤ، اس لیے کہ یہ قرآن مجید قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفاعت کرنے والا بن کر کیا کھڑا ہو جائے گا۔ جس دن انسان ایک ایک نیکی کا محتاج ہوگا، جس دن انسان تکلیف اور مصیبت اور پریشانی کے اندر ہوگا، جس دن باپ اپنے بیٹے سے، بیٹا اپنے باپ سے، ماں اپنی بیٹی سے، عزا و اقرب ایک دوسرے کو نہیں پہچانیں گے، ایک ایک نیکی کے لیے لوگ محتاج ہوں گے، اس دن قرآن مجید اپنے پڑھنے والوں کے لیے کیا ہے؟ شفاعت کرنے والا کھڑا ہو کر جو ہے بن کر کھڑا ہو جائے گا۔ یہ کتنا بڑا اجر اور کتنی بڑی کیا ہے خود نصیبی ہے اس شخص کے لیے جو قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے۔ ایک حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا حسد الا فی اثنتین، کہ غبطہ رشک جو ہے دو چیزوں میں کیا جاتا ہے، رشک صرف دو چیزوں میں ہیں، حسد تو شریعت کے اندر کیا ہے جائز نہیں ہے، لیکن رشک یہ ہے کہ آدمی کسی آدمی کو دیکھ کر یہ کہ کاش کہ اللہ رب العزت جو ہے مجھے بھی وہ نعمت دے اور میں بھی جو ہے اس نعمت کو اللہ کے راہ میں خرچ کروں، یہ رشک ہوا، یہ اس کے زوال کی تمنا نہیں کر رہا ہے۔ مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے کسی کو کسی نعمت سے نوازا ہے اور آپ اس کے زوال کی تمنا کریں تو یہ حسد ہو جائے گا، اور حسد جو ہے شریعت کے اندر جو ہے بہت ہی مذموم ہے، اور اس کی بہت ساری مذمتیں جو ہے قرآن و حدیث کے اندر بیان کی گئی ہیں، لیکن حسد جائز، لیکن غبطہ جائز ہے۔ عربی کہا جاتا ہے غبطہ، اور اردو میں اس کو کہا جاتا ہے رشک کرنا، کہ فلاں نعمت مجھے بھی حاصل ہو جاتی، مجھے بھی مال و دولت حاصل ہو جاتا تاکہ میں اللہ رب العزت کے دین کی سربلندی کے لیے میں زیادہ سے زیادہ مال خرچ کرتا، یہ اس کو رشک کہتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا حسد الا فی، یہاں پر حسد کا لفظ استعمال کیا گیا لیکن یہ بمعنی کیا ہے، غبطہ ہے، رشک کے معنی میں ہے، کہ دو لوگ کے تعلق سے کیا ہے، دو ایسے لوگ ہیں جن کے تعلق سے رشک کیا جا سکتا ہے، ان میں سے ایک وہ ہے رجل آتاہ اللہ القرآن فہو یقوم بہ آناء اللیل وعلاء النہار، ایسا شخص جس کو اللہ رب العزت نے قرآن دیا ہو، یعنی اس شخص نے قرآن کے حفظ کیا ہو یا قرآن کو پڑھا ہو، اور اس قرآن کے ذریعہ رات اور دن کے کچھ حصوں میں کیا ہے قرآن کو تلاوت کرتا ہو، یا راتوں کو اٹھ کر اس قرآن کے ذریعہ کیا ہے قیام اللیل کرتا ہو، ایسے شخص کے تعلق سے کیا ہے رشک کیا جا سکتا ہے۔ اور دوسرا وہ شخص ہے جس کو اللہ رب العزت نے مال و دولت عطا کیا ہو اور وہ اس مال کو رات و دن کے حصوں میں کیا ہے اللہ رب العالمین کے راہ میں کیا ہے خرچ کرتا ہو، ایسے تعلق
ایسے شخص کے تعلق سے کیا ہے رشک کرنا شریعت کے اندر کیا ہے جائز ہے. اور وہ حدیث بہت ہی معروف و مشہور حدیث ہے جس کو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں حمد و ثناء کے بعد پیش کی ہے اور بارہا آپ سنتے رہتے ہیں. بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن مجید کو خود سیکھتا ہو اور دوسروں کو سکھاتا ہو. یہ ساری کی ساری چیزیں قرآن مجید کی تلاوت اور قرآن مجید کو پڑھنے اور پڑھانے اور سیکھنے اور سکھانے پر کیا ہے دلالت کرتی ہیں یہ حدیثیں. میرے بھائیو, قبل اس کے کہ میں قرآن مجید کے تعلق سے ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں اور آج معاشرے کے اندر لوگوں نے قرآن مجید کے ساتھ کیا برتاؤ کیا ہے, اس نقاط اس نقطہ اور اس ٹاپک پہ میں آؤں گا. قبل اس کے میں انشاءاللہ قرآن مجید ایک معجزہ ہے جس کو اللہ رب العالمین نے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا. تو قرآن مجید معجزہ ہے, اس کے چند پہلو ہیں, میں اس کو جو ہے بقدر تفصیل آپ حضرات کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں. ہم سب کو معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو معجزے عطا کیا حالات اور زمانے کے مطابق. اس زمانے میں جس چیز کی کا زور تھا, جس چیز کا زور تھا, اللہ رب العالمین نے اسی زمانے کے مطابق یا اس معاشرے کے مطابق اللہ رب العالمین نے جو ہے ان کو معجزے عطا کیا. آپ کو معلوم ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ عطا کیا گیا. اس زمانے میں جادو کا جو ہے زور کیا کہتے ہیں بہت ہی زیادہ لوگوں کے اندر پکڑ تھی, لوگ جادو کرتے اور کراتے تھے. تو ایسے وقت میں اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اسی طرح کا معجزہ دیا کہ جب وہ اپنی لاٹھی کو زمین پر رکھتے تو کیا ہے وہ سانپ بن جاتا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے جو ہے کیا معجزہ دیا کہ وہ اندھوں کو کیا ہے نابینا کو بینا کر دیتے. اللہ رب العالمین کے حکم سے مردے کو زندہ کیا کر دیا کرتے تھے. کوڑھی کو کیا ہے اللہ رب العالمین کے حکم سے کیا ہے وہ ٹھیک کر دیتے تھے. لیکن یہ سب کیا ہے اللہ رب العالمین کے حکم سے, اللہ رب العالمین کے قدرت سے, کہ اللہ رب العالمین نے ان کو کیا ہے معجزہ عطا کیا تھا. چونکہ ان کے زمانے میں طب کا دور دورہ تھا اور ہم سب کے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزہ کیا دیا قرآن مجید کے شکل میں دیا. اس زمانے کے لوگ اپنی زبادانی پہ جو ہے بہت زیادہ فخر کرتے تھے, بلاغت و فصاحت پر کیا ہے فخر کرتے تھے, بلکہ وہ اشعار کو لکھ کر کیا ہے بازاروں میں جو ہے ایک دوسرے پر کیا ہے فخر اور تعلق کا ذریعہ بنا کر بازاروں میں لوگ کیا ہے پیش کرتے تھے. ایسے زمانے میں اللہ رب العالمین ہم سب کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید دیا جو فصاحت و بلاغت اور زبادانی کا ایک اعلیٰ مثال ہے, جس کو پیش کرنے سے اس وقت سے لے کر قیامت تک لوگ کیا قاصر ہے ایسی زبان پیش کرنے سے اور ایسی کتاب پیش کرنے سے. بلکہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ قل لئن اجتمعت الانس والجن, انسان اور جن سارے کے سارے لوگ اکٹھے ہو جائے اور وہ اس طرح کا قرآن پیش کرنا چاہے, آپس میں مددگار بھی بن جائے, تو اس طرح کی کتاب وہ کیا ہے پیش نہیں کر سکتے, یعنی اس طرح کا چیلنج وہ کیا ہے قبول نہیں کر سکے اور قیامت تک لوگ کیا ہے اس کو قبول نہیں کر سکتے اور اس طرح کی کتاب پیش نہیں کر سکتے. تو پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید کیا ہے معجزہ کے طور پر کیا ہے دیا گیا. قرآن مجید معجزہ ہے, اس کے مختلف پہلو ہیں, انہیں پہلو کو میں آپ کی خدمت میں ذکر کر رہا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایسا نظم بدی جو ہر اس نظم سے مختلف ہے, یا ایسا نظم ہے یا ایسا کلام ہے جو ہر اس نظم سے مختلف ہے جو عرب میں معروف ہے, ایسا کلام. اس کے بعد دوسرا یہ ہے کہ انداز بیاں ایسا تعجب خیز ہے جو عرب کے تمام اسالیب سے مختلف ہے, سمجھ رہے ہیں. اور تیسرا یہ ہے کہ عمدہ الفاظ سے مرصع فصاحت و بلاغت کا شاہکار کلام جس کے نظیر لانے سے تمام مخلوق عاجز ہے. بھی جو میں نے آیت کریمہ پیش کی ہے وہی بات ہے. اور چوتھا یہ
کہ اس کا قانون ایسا واضح ہماگیر اور مکمل ہے جو ہر انسان کی تمام ضروریات پوری کرتا ہے. سبحان اللہ, اس کا قانون, اس کا نظام اللہ رب العالمین نے قیامت تک کے لیے کیا بھیجا ہے, ہر زمانے کے موافق ہے اس کا نظام. ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے زمانے میں اس کا نظام, اس کا قانون, اس کے احکام جو ہے اس زمانے کے لیے کیا موافق تھے اور آج نہیں ہے, بلکہ قیامت تک کے لیے اس کا نظام کیا نافذ العمل ہے اور انسانوں کے کیا حالات اور ظروف کے مطابق اس کا قانون اور اس کے احکام ہیں. یہ ماضی اور مستقبل کی ایسی غیب کی خبر دیتا ہے جنہیں وحی کے بغیر جاننا ممکن ہی نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں, قرآن مجید کے اندر آج سے ہزاروں سال پہلے جو واقعات ہوئے, عاد و ثمود اور دوسرے قوموں کے ہوئے, وہ ساری کی ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کیا ہے بیان کر دیا ہے. چھٹا, وعدہ اور وعید کے متعلق قرآن نے جو خبر دی ہے وہ پوری ہو کر رہے گی. جو کچھ بھی وعدہ اور وعید اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے ذریعہ خبر دی ہے وہ پوری ہو کر رہے گی, اس کے اندر کوئی شک نہیں ہے. آٹھواں, قرآن ہر قسم کی کمی بیشی اور تغیر و تبدل سے محفوظ ہے. سبحان اللہ, یہ اس کلام اور اس کتاب کی خصوصیت ہے جو خصوصیت اور دوسری کتابوں کو حاصل نہیں ہوئی, بلکہ آسمانی کتابوں کو بھی حاصل نہیں ہوئی. میرے بھائیوں, اللہ بے شک ارشاد باری تعالیٰ ہے, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, بے شک ہم ہی نے یہ قرآن نازل کیا اور بے شک ہم ہی اس کے محافظ ہے, اللہ رب العالمین کا قول ہے. اور نواں یہ ہے, اس کا حفظ کرنا آسان ہے, اس کا حفظ کرنا آسان ہے. آپ دیکھ لیجئے لوگوں کے کلام کو, لوگوں کی باتوں کو آپ حفظ کر کے دیکھیں اور قرآن مجید پہ حفظ کر کے دیکھیں, واضح فرق ہے. آپ دیکھتے ہیں 5 سال, 6 سال, 7 سال, 8 سال, 10 سال کے بچوں کے سینوں کے اندر کیا قرآن محفوظ ہو جاتے ہیں. آئے دن آپ اخبار میں سنتے ہوں گے کہ فلاں جگہ فلاں بچہ نے جو 7 سال کی عمر میں جو پورے قرآن کی حفظ کر لیا. اتنی ضخیم کتاب, دوسری کتابوں کو لوگ کیا ہے اتنی کم عمر میں کیا حفظ نہیں کر سکتے, اور صرف بچوں ہی کے لیے نہیں بلکہ ہم بڑوں کے لیے بھی یہ قرآن مجید کیا ہے حفظ کرنا کیا آسان ہے, بلکہ ہمارے لیے کیا ہے ضروری ہے کہ ہم اس کو حفظ کریں. ہمارے اندر شوق اور جذبہ ہونی چاہیے. اللہ رب العزت نے فرمایا, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اور یقیناً ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کیا ہے, پھر کیا کوئی نصیحت پکڑنے والا ہے. اور دسواں یہ اپنے پیروکاروں اور دشمنوں سبوں کے دلوں پر میں اتر جاتا ہے, صرف اپنے ہی نہیں بلکہ غیروں کے دلوں پر بھی یہ کتاب اتر جاتی ہے, یہ قرآن اتر جاتا ہے, حتیٰ کہ ایک کہنے والے ولید بن مغیرہ مخزومی نے یوں کہا, واللہ ان لقوله الذي يقول لحلاوة وان علیہ لطلاوة وانه لمثبر علی مغدق اسفله وانه لیعلو وما یعلا علیہ وانه لیحتم ما تحته. یہ ولید بن مغیرہ مخزومی کافر شخص جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مکہ کے اندر تھا, اس نے قرآن مجید کے تعلق سے جو بات کہی ہے یہ عربی کی عبارت ہے, پھر اس کا ترجمہ میں آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں. یہ ہے کہ اللہ کی قسم, اس نے کیا کہا, اللہ کی قسم اس کے بیان میں مٹھاس ہے. کس کے بیان میں؟ اس کے کلام میں خوبصورتی ہے, اس کا اوپر کا حصہ ثمر بار ہے, نچلا حصہ شیریں ہے, میٹھا ہے, شیریں چشمہ ہے, اور اس کی شان یہ ہے کہ وہ ہمیشہ غالب آتا ہے, کبھی مغلوب نہیں ہوتا. دیگر انسانوں کے کلام اس کے سامنے ہینچ ہیں, یعنی قرآن مجید. سبحان اللہ, عربی میں کہا جاتا ہے کہ الفضل ما شہدت به الاعداء, فضل تو حقیقت میں یہی ہے کہ دشمن بھی اعتراف کرنے پر مجبور ہو جائیں. دوست اگر آپ کی کسی خوبی کا اعتراف کرے تو یہ کوئی فضل نہیں ہے, کبھی کبھی مجاملتاً دوست اپنی دوست کی تعریف کر دیتا ہے, لیکن دشمن اگر دشمن کی تعریف کرے تو حقیقت میں وہ کیا ہے فضل کی بات, اور حقیقت میں وہ خوبی اس شخص کے اندر کیا ہے پائی جاتی ہے. میرے بھائیو, یہ قرآن مجید ہے اور قرآن معجزہ ہے. 11واں نقطہ یہ ہے, یہ ایسا کلام ہے جس سے پڑھنے والا کبھی شیری نہیں ہوتا, کبھی کیا ہے سیر نہیں ہوتا. یہ کتاب ہے کہ جس کا پڑھنے والا کبھی اس کے پڑھنے سے اکتاتا نہیں ہے. سبحان اللہ,
سمجھ رہے ہیں؟ اور سننے والا بار بار سننے سے اکتاتا ہے، نہ سننے سے اکتاتا ہے، نیز یہ بات کسی اور کلام میں نہیں پائی جاتی، سمجھ رہے ہیں؟ یہ ایسی کتاب ہے، اس کتاب کی خصوصیت یہ ہے کہ آدمی بار بار پڑھتا ہے، بار بار سنتا ہے، پھر بھی انسان جو ہے اس کی تشنگی نہیں بجھتی، وہ جو اس سے سیر نہیں ہو جاتا، یا اس کے اندر ملل، یا اس کے اندر جو ہے اکتاہٹ پیدا نہیں ہوتی۔ لیکن آپ لوگوں کی باتوں کو پڑھ لو، لوگوں کی کتابوں کو پڑھ لو، ایک بار پڑھو گے، دوسری بار پڑھو گے، اس کے بعد جو ہے آپ کی طبیعت جو ہے پڑھنے پر کیا مائل نہیں ہوگی، آپ اکتا جاؤ گے۔ لیکن اللہ رب العالمین نے ایسی کتاب نازل کی کہ جب جتنا انسان پڑھتا ہے اس کے اندر اور شوق اور جذبہ پیدا ہوتا ہے، دل کیا ہے مطمئن ہوتا ہے، دل کے اندر کی جلا اور خوشی محسوس ہوتی ہے۔ صرف یہ اس کتاب اور اس قرآن مجید کی خصوصیت ہے، یہ خصوصیت اور کسی کتاب کو حاصل نہیں ہوئی میرے بھائی، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ قرآن مجید معجزہ ہے، اس کے مختلف پہلو ہیں جس کو میں نے جو ہے آپ حضرات کی خدمت میں تفصیل کے ساتھ پیش کیا۔ اب اس کتاب کو ہم نے کتنی اہمیت دی ہے، ہم نے اس کتاب کی کتنی تلاوت کی ہے، ہم نے اس کتاب کو کیا اسی مقصد کے لیے استعمال کیا جس مقصد کے لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید کو نازل فرمایا، یہ ایک لمحہ فکریہ ہے اور ہم لوگوں کو اس پر غور کرنا چاہیے۔ قرآن مجید کو اللہ رب العالمین نے نازل کیا تھا تدبر و تفکر کے لیے، اس کے آیات اور معانی کو سمجھنے کے لیے، اس کے اندر غور و فکر کرنے کے لیے، اس کے احکام و فرامین کو اپنی زندگی کے اندر کیا نافذ کرنے کے لیے۔ قرآن مجید کو اللہ رب العزت نے نازل کیا تھا سینوں سے لگانے کے لیے، قرآن مجید کو اللہ رب العالمین نے نازل کیا تلاوت کرنے کے لیے۔ لیکن آج مسلمانوں کے حالات کو آپ دیکھ لیں اور مسلمانوں کے رویوں کو دیکھ لیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن کو لوگوں نے لایعنی کاموں میں استعمال کرنا شروع کر دیا۔ قرآن کو آج لوگ استعمال کرتے ہیں جہیز میں دینے کے لیے اپنی بیٹیوں کو، قرآن کو لوگ آج استعمال کرتے ہیں تعویذ اور گنڈے میں، جس کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من تعلق تمیمۃ فقد اشرک، جس نے تعویذ لٹکایا اس نے کیا شرک کیا۔ قرآن کو لوگ استعمال کرتے ہیں اپنے گھروں میں خوبصورت جزدان میں سجا کر طاق میں رکھنے کے لیے، اور نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ بعض لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ قرآن جس گھر میں ہوتا ہے شیطان نہیں آتا، ایسا نہیں میرے بھائی۔ قرآن مجید کی سورۃ البقرہ کی تلاوت کرو گے تو شیطان اس گھر سے بھاگ جائے گا، مجرد قرآن رکھنے سے ایسا نہیں کہ شیطان نہیں آئے گا۔ تو میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو نازل فرمایا ایک عظیم مقصد کے لیے، تفکر و تدبر کے لیے۔ کتاب انزلناہ مبارک لیتدبر آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب، جو کتاب ہے وہ مبارک کتاب ہے، اللہ رب العزت نے اس کو نازل کیا تاکہ لوگ اس کے اندر کیا ہے غور و تدبر کرے، اور اہل عقل، عقل مند حضرات کیا ہے نصیحت حاصل کرے اس کو پڑھ کے۔ لیکن آج ہم کہاں ہیں، ہم نے قرآن مجید کو غلط چیزوں میں استعمال کیا۔ میرے بھائیو، قرآن مجید جو ہے مختلف زبانوں میں کیا ترجمہ کیا جا چکا ہے۔ میں بتا دوں، یہ بھی کتاب قرآن مجید کی خصوصیت ہے کہ جتنی خدمت اس کتاب پر ہوئی ہے اور کسی کتاب کی اتنی خدمت نہیں ہوئی ہے، چاہے اس کو اتنی بڑی تعداد میں اس کتاب کو کیا چھاپا جا رہا ہے، اور اللہ رب العالمین نے اس مملکت سعودی عربیہ کو توفیق دیا اور اس کے ایک ملک کو توفیق دیا جس نے قرآن مجید کی خدمت کے لیے ایک کمپلیکس تیار کر دیا جو مدینہ منورہ کے اندر ہے، مجمع الملک فہد بطباعۃ المصحف الشریف نام سے، جس کے اندر سبحان اللہ لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں قرآن کی مختلف سائز جو ہے چھپ کر دنیا کے اندر کیا ہے فری آف کاسٹ، بغیر پیسے کی جو ہے دنیا کے اندر کیا تقسیم کیا جاتا ہے، کیے جاتے ہیں نسخے۔ اور یہی نہیں بلکہ مختلف زمانوں میں الحمدللہ اس کتاب کا ترجمہ اور کیا تفسیر ہو چکا ہے، ہندی میں بھی ہے، اردو میں بھی ہے، نیپالی میں بھی ہے، بنگالی میں بھی ہے،
اور افریقہ کے ممالک کی جو زبانیں ہیں، یورپی ممالک کی جو زبانیں ہیں، انگلش اور دوسری زبانیں، ان تمام زبانوں میں جو ہے قرآن کا ترجمہ اور تفسیر ہو چکا ہے. یہ اس کتاب کی کیا ہے خصوصیت ہے، اور اس کتاب کو یہ شرف حاصل ہے، دنیا کی کسی کتاب کی اتنی خدمت نہیں ہوئی ہے، ہو رہی ہے اور قیامت تک ہوتی رہے گی. اور جب ہم سلف صالحین کو دیکھتے ہیں تو علماء نے اس کتاب کی خدمت کے لیے اتنی چاہ فشانی کیا ہے کہ انہوں نے کتاب کی بڑی بڑی تفسیریں لکھ چھوڑی ہیں. علامہ جریر بن طبری رحمہ اللہ نے جو اپنی تفسیر لکھی، ابن کثیر نے اپنی تفسیر لکھی، اور اس کے علاوہ اس زمانے میں بھی لوگوں نے کیا اپنی اپنی تفسیریں لکھی، اور ابھی تک لوگ لکھ رہے ہیں اور قیامت تک لوگ لکھتے رہیں گے. الحمدللہ یہ اس زبان کی خصوصیت اور اس کتاب کی خصوصیت اور اس کا شرف ہے میرے بھائیوں. تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید کو نازل کیا تھا غور و تدبر کرنے کے لیے، تفکر کرنے کے لیے، اس کو کیا ہے ترجمہ اور معانی کے ساتھ پڑھنے کے لیے، اور اس کے احکام و معانی کو اپنی زندگی میں کیا نافذ کرنے کے لیے. لیکن آج لوگوں نے قرآن سے پہلوتی اختیار کی، جس کی وجہ سے اسلامی معاشرے کے اندر جہل ہے. یہی وجہ ہے کہ آج امت کیا ہے شرک کے اندر مبتلا ہو چکی ہے، توحید کو کیا بھول چکی ہے، سنت کیا انہیں معلوم نہیں، بدعت کیا ہے انہیں معلوم نہیں. آج امت جو ہے گمراہی کا شکار ہے. میرے بھائیوں، جو آدمی قرآن مجید کی تلاوت ترجمہ کے ساتھ پڑھے گا، تفسیر کے ساتھ پڑھے گا، تو باذن اللہ العزیز اللہ رب العزت کے فضل سے اس کے اندر کی ساری برائیاں ختم ہو جائے گی. جو آدمی الحمدللہ رب العالمین سے لے کے سورۃ الناس تک ترجمہ کے ساتھ ایک بار پڑھ لے، غور سے پڑھ لے، تو اس کو یہ سمجھ میں آ جائے گا کہ توحید کیا ہے اور شرک کیا ہے. وہ پھر اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی غیر کے در پہ جا کے اپنے سروں کو نہیں جھکائے گا، اللہ رب العالمین کے علاوہ وہ قبروں کا طواف نہیں کرے گا، اللہ رب العالمین کے علاوہ غیر اللہ سے کیا ہے مدد اور کیا ہے استعانت نہیں کرے گا، اللہ رب العالمین کے علاوہ جو ہے یہ نہیں کہے گا کہ بھر دو جھولی یا محمد، اور یہ نہیں کہے گا یا غوث یا پیر یا علی. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن مجید کے اندر الحمدللہ رب العالمین سے سورۃ الناس تک کیا دعوت ہے، کیا بات ہے. توحید کی دعوت سب سے زیادہ دی گئی ہے، لوگوں کو توحید کی طرف کیا بلایا گیا ہے، لوگوں کو کیا ہے شرک سے روکا گیا ہے. میرے بھائیوں، شرک سے روکا گیا ہے، یا تو اس کے اندر اہل توحید کا ذکر ہے، اور اللہ رب العالمین نے اہل توحید کے لیے جو انعامات تیار کر رکھا ہے اس کا ذکر ہے، یا تو اہل شرک اور شرک کی مذمت اور اہل شرک کے لیے جو اللہ رب العزت نے جو سزا تیار کر رکھا ہے انہیں کا تو ذکر ہے قرآن مجید کے اندر. میرے بھائیو، عقل کہاں ہماری گئی؟ آج ہم نے قرآن مجید کو تلاوت، صرف پہلی بات تم تلاوت بھی نہیں کرتے، اور تلاوت بھی کرتے ہیں تو خانہ پوری کے لیے تلاوت کرتے، قرآن خانی کے لیے ہم تلاوت کرتے، یا جو ہے ایک رسم و رواج کے طور پہ ہم تلاوت کرتے ہیں. اور ایک افسوسناک بات یہ بھی ہے میرے بھائیو، جو بہت ہی تکلیف کے ساتھ ہمیں کہنی پڑتی ہے، کہ وہ یہ ہے کہ ہم لوگ عمر کے اس دہلیز پہ پہنچ چکے ہیں کہ ہم میں سے بعض کی عمر جو ہے 30 سال 40 سال 50 سال 60 سال کی عمر ہو چکی ہے، لیکن ہمیں قرآن پڑھنا نہیں آتا، ہمیں قرآن پڑھنا نہیں آتا. قرآن پورا کا پورا قرآن تو دور کی بات ہے، وہ سورت، وہ عظیم سورت جس کے پڑھے بغیر ہماری نماز نہیں ہوتی، جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ اس شخص کی نماز ہی نہیں ہے جو اپنی نماز کے اندر سورۃ الفاتحہ نہ پڑھتا ہو. سورۃ الفاتحہ نماز کا ایک رکن ہے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہم اس عمر کو پہنچ جاتے ہیں پھر بھی ہمیں سورۃ الفاتحہ پڑھنے کا سلیقہ نہیں آتا. میرے بھائیوں، یہ کتنی بدنصیبی ہے، یہ کتنی حرمہ نصیبی ہے، اور مزید حرمہ نصیبی اس وقت ہو جاتی ہے کہ اس کمزوری اور اس نقص کا ہم جو ہے اس کو دور کرنے کو ہم کے لیے ہم سوچتے نہیں، ہم فکر نہیں کرتے. الحمدللہ اس کے لیے ساری چیزیں مہیا ہے. ہم نے قرآن کو سیکھنے اور سکھانے کے لیے ہر جمعرات کو رات میں ہم نے جو ہے کورس رکھا ہے، اور ماشاءاللہ بہت سارے لوگ اس سے مستفید ہوئے، اور آج جن کو قرآن بھی پڑھنا نہیں آتا آج وہ قرآن پڑھنا شروع کر دیے، اور قرآن کی چھوٹی چھوٹی صورتیں انہیں یاد ہو چکی، اور تجوید کے ساتھ وہ قرآن پڑھ رہے ہیں. ان کا وہ خوش نصیب ہیں، اور پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مستحق ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہو اور دوسروں کو سکھاتا ہو.
آج ہم دنیا کو سیکھنے کے لیے رات کے 12 بجے پہ اگر ہمیں بلایا جائے تو ہم سیکھنے کے لیے آ جائیں گے، سارے کاموں کو چھوڑ کر آ جائیں گے، اپنی نیت کو تج دیں گے دنیا کے فائدے کے لیے، لیکن جو اخروی فائدہ ہے، جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جو فائدہ ہے، اس فائدے کی طرف ہماری نظر نہیں ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ بہت ساری کمیاں ہیں ہم آج امت کے اندر۔ امت آج کیوں ذلت و نقبت کا شکار ہے؟ آج ہم خس و خاشاک کی طرح کیوں ہیں؟ ہماری تعداد 1 ارب سے زیادہ ہونے کے باوجود بھی ہم نے جو ہے، ہماری حالت یہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ ہم نے قرآن مجید کو چھوڑ دیا۔ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ اور اسی بات کو ہم سب کے حبیب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، یقین اللہ رب العزت اس کتاب کے ذریعہ ایک قوم کو کیا اوپر اٹھائے گا، بلند کرے گا، اور اسی کتاب کے ذریعے قوم کو کیا پستی عطا کرے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سلف صالحین نے کتاب کو، قرآن مجید کو اپنے سینے سے لگایا تو اللہ رب العزت نے انہیں سربلندی عطا کی، انہوں نے دنیا پر حکومتیں کی۔ اور آج جب ہم نے قرآن مجید کو بالائے طاق رہ دیا، جب ہم نے قرآن مجید کو تعویذ اور گنڈوں میں استعمال کرنا شروع کر دیا، ہم نے قرآن مجید کی توہین کی، ہم نے قرآن مجید کی تلاوت کو چھوڑ دیا، ہم نے قرآن مجید کو اس کے معنی اور مفاہیم کے ساتھ پڑھنے سے چھوڑ دیا، قرآن مجید کے احکام اور فرامین کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کو چھوڑ دیا، تو آج ہماری یہ حالت ہے کہ پورے کے پورے لوگ ہم پر کیا ہے، ٹوٹ پڑے ہیں۔ ہماری کوئی عزت نہیں ہے، نہ سیاسی طور پہ ہماری عزت ہے، نہ ملی تو کسی بھی طور پہ ہماری کوئی عزت اور ہماری کوئی رفعت ہے۔ میرے بھائیوں، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سمجھے، اپنی کمی اور خامی کو دور کرے، اور قرآن مجید کو اس کے معنی اور مفاہیم اور ترجمے کے ساتھ کیا ہے، پڑھے۔ اور سب سے پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ جس کو قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے، وہ آج ہی سے عزم مصمم کرے کہ میں جس حالت میں بھی ہو، میں قرآن کو صحیح طریقے سے، جس طرح سے اللہ رب العزت نے نازل فرمایا ہے واضح عربی زبان میں، میں اس طرح سے قرآن مجید کو پڑھنے کی کوشش کروں گا۔ کوشش تو کرے آپ، کامیابی تو اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے۔ تو میرے بھائیو، آج کے اس مجلس میں جو میں نے موضوع اٹھایا ہے، یہ میرے دل کی آواز ہے، یہ میرے دل کی صدا ہے، اور میں اپنے مسلمان بھائیوں کو یہ دیکھتا ہوں۔ ابھی 2 روز پہلے ایک صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، میں نے کہا 35 سال یا 35 سال کی عمر ہوگی، میں نے کہا کہ آپ مجھے سورۃ الفاتحہ پڑھ کے سناؤ۔ واللہ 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 اس کو سورۃ الفاتحہ پڑھنا نہیں آتا تھا، وہ مسلم گھرانے میں پیدا ہوا، تجوید کے ساتھ تو چھوڑ دیجئے، اس کو سورۃ الفاتحہ پڑھنا ہی نہیں آتا تھا سرے سے۔ میرے بھائیوں، یہ کتنی کمی ہے۔ آج مولویوں نے ہمیں کیوں گمراہ کر رکھا ہے؟ اس لیے کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ رکھا ہے۔ اس لیے تو آج جو ہے ہم مزاروں پہ لگ گئے، شرک و بدعت میں لگ گئے، صحیح اسلام کو ہم کیا بھول گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے طریقے کو ہم بھول گئے، اور گمراہی یہ امت خرافات میں کھو گئی ہے۔ اللہ ہمیں جو ہے نیک عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور قرآن مجید کی اہمیت کو سمجھنے اور اس کو اپنے سینوں سے لگانے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اور جب تک ہم اس دنیا کے اندر زندہ رہیں، ایمان پر زندہ رہیں، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔